अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हमने पॉलिटिकल साइंस का सेकंड चैप्टर स्टार्ट करना है, दैट इज़ फेडरलिज्म। प्रीवियस चैप्टर में हमने वर्टिकल डिवीजन ऑफ पावर शेयरिंग पढ़ा। वर्टिकल डिवीजन ऑफ पावर शेयरिंग इज़ एक्चुअली फेडरलिज्म। जैसे कि हमने देखा कि जो बेल्जियम में क्या हुआ, पावर रिड्यूस हो गया फ्रॉम सेंट्रल गवर्नमेंट एंड इट वाज गिवन टू द स्टेट गवर्नमेंट, रीजनल गवर्नमेंट, दैट इज़ आल्सो फेडरलिज्म। तो व्हाट इज़ फेडरलिज्म? फेडरलिज्म इज़ ए सिस्टम, एक वो सिस्टम होता है गवर्नमेंट का जिसमें पावर जो होता है वो डिवाइड होता है बिटवीन किसके दरमियान, एक सेंटर अथॉरिटी एंड बाकी जो कॉन्स्टिट्यूएंट यूनिट्स होते हैं कंट्री के, उनके दरमियान। तो पावर शेयरिंग जो है, ये फेडरलिज्म जो है, मीन्स की जो पावर है शेयर्ड होता है एट डिफरेंट लेवल्स ऑफ गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट्स एंड सेंट्रल गवर्नमेंट, या समटाइम्स थर्ड टायर भी हो सकता है, लोकल गवर्नमेंट। तो फेडरलिज्म वो सिस्टम होता है गवर्नमेंट का जिसमें पावर क्या होता है वो डिवाइड होता है, सेंट्रल अथॉरिटी एंड बाकी कॉन्स्टिट्यूएंट यूनिट्स जो होते हैं कंट्री के। तो अगर हम देखेंगे जो ये फेडरलिज्म है, फेडरलिज्म में जैसे कि हमने देखा कि सेंट्रल अथॉरिटी, एक सेंट्रल गवर्नमेंट होता है जो कंट्री के एंटायर कंट्री के लिए होता है, जो रेस्पॉन्सिबल होता है पूरी कंट्री के लिए, जो पूरी कंट्री के लिए लॉ बनाता है। और जब बाकी होते हैं स्टेट गवर्नमेंट जो स्टेट के लिए लॉ बनाते हैं, और जो दोनों होते हैं इसमें वो इंडिपेंडेंट होते हैं, मतलब एक दूसरे पे डिपेंडेंट नहीं होते। तो ये डिपेंडेंट नहीं होते, तो इससे क्या होता है, ये डिफरेंट है एक चीज़ से जिसको कहते हैं यूनिटी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट। तो यूनिटी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट क्या होता है? यूनिटी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट जिसमें क्या होता है, जिसमें एक ही लेवल होता है गवर्नमेंट का, जिसमें दो नहीं होते हैं, या सब यूनिटीज़ भी हो सकते हैं लेकिन वो सब ऑर्डिनेट होते हैं। जैसे कि आपने श्रीलंका में देखा, श्रीलंका में जो गवर्नमेंट है दैट इज़ यूनिटी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट। जो बेल्जियम में देखा, वो बेल्जियम में जब बना वो था फेडरल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट। तो यूनिटी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट एंड फेडरल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट अगर हम कंपेयर करेंगे तो इसमें क्या होगा, यूनिटी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में या आइदर एक ही होगा या बाकी भी होंगे सब यूनिट्स, लेकिन वो सब ऑर्डिनेट होते हैं। और इसमें सेंट्रल गवर्नमेंट जो होता है वो कोई भी पास ऑर्डर कर सकता है और लोकल गवर्नमेंट उसको वो मानना पड़ता है। उसमें ये एग्जांपल भी है यूनाइटेड किंगडम की भी। तो फेडरलिज्म में क्या होता है, अगर गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट कोई ऑर्डर पास करे तो स्टेट गवर्नमेंट को ज़रूरी नहीं है कि वो आंसरेबल रहे उस ऑर्डर का, वो इम्प्लीमेंट करे वो ऑर्डर। तो आपने ये याद रखना है कि जो सेंट्रल गवर्नमेंट जो फेडरल है, फेडरल में गवर्नमेंट क्या होता है, फेडरल में होता है टू लेवल्स ऑफ गवर्नमेंट। यहाँ पे वन होता है या बाकी भी हो सकते हैं, लेकिन ये सबऑर्डिनेट होते हैं इसके, ये इंडिपेंडेंट होते हैं, इसमें इंडिपेंडेंस होती है। इंडिपेंडेंट मीन्स कि ये एक दूसरे से इंडिपेंडेंट होते हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट एंड स्टेट गवर्नमेंट। लेकिन यहाँ पे इंडिपेंडेंस नहीं होती है। कोई भी जो सेंट्रल गवर्नमेंट होता है वो कोई भी डिसीजन ले सकता है और स्टेट गवर्नमेंट्स को वो मानना पड़ता है। और यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट कोई भी ऑर्डर पास कर सकता है, और मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट पास कर सकता है स्टेट्स को, मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट कांट पास यहाँ पे जो फेडरल में ये सेंट्रल गवर्नमेंट पास नहीं कर सकता, लेकिन यहाँ पे पास कर सकता है। तो यहाँ पे ये आंसरेबल नहीं होते, लेकिन यहाँ पे क्या होता है, आंसरेबल का होना मतलब इनको जवाबदेह रहना पड़ता है। किसको? जो सेंट्रल गवर्नमेंट होता है, यहाँ पे जवाबदेही नहीं होती है। तो यूनिटी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट जो होता है वो फेडरल फॉर्म से डिफरेंट होता है। कैसे? यहाँ पे वन ओनली लेवल ऑफ गवर्नमेंट होते हैं, वन लेवल या सब ऑर्डिनेट यूनिट भी हो सकती है या सब यूनिट भी हो सकती है, लेकिन वो सब ऑर्डिनेट होते हैं। वहाँ पे 2 लेवल्स ऑफ गवर्नमेंट होते हैं या 3 लेवल्स ऑफ गवर्नमेंट होते हैं। वहाँ पे सब यूनिट्स नहीं होते हैं। सेंट्रल पास नहीं कर सकता ऑर्डर, यहाँ पे कर सकता है, सेंट्रल कर सकता है यहाँ पे ऑर्डर पास, लेकिन वहाँ पे नहीं कर सकता सेंटर कोई ऑर्डर पास। यहाँ पे सबऑर्डिनेट होते, वहाँ पे सबऑर्डिनेट नहीं होते, वहाँ पे इंडिपेंडेंस होती है। यहाँ पे ओनली वन लेवल ऑफ गवर्नमेंट हो सकता है, लेकिन वहाँ से 2 भी हो सकते हैं और 2 से ज़्यादा भी हो सकते हैं। तो
لیولس آف فیڈریشن تو ہم نے دیکھا کہ یوزولی فیڈریشن میں 2 لیولس آف گورنمنٹ ہوتے ہیں. ایک گورنمنٹ ہوتا ہے انٹائر کنٹری کے لیے جو ریسپانسبل ہوتا ہے, جیسے کہ دے آر ریسپانسبل فار اے فیو سبجیکٹس آف کامن نیشنل انٹرسٹ, جس میں کوئی نیشنل انٹرسٹ ہے اسی کے لیے وہ ریسپانسبل ہوتا ہے. اور گورنمنٹ ہوتا ہے پروونسز میں یا اسٹیٹس میں جو لک آفٹر کرتے ہیں مچ آف ڈے ٹو ڈے ایڈمنسٹریٹنگ اسٹیٹس, اپنے اسٹیٹس پہ وہ ایڈمنسٹریشن چلاتے ہیں. تو اگر ہم کی فیچرز دیکھیں گے فیڈرلزم کے کی فیچرز, اس میں ہم دیکھیں گے تو کریکٹرسٹکس تو کیا ہے. پہلا جو کریکٹرسٹکس ہے, دیر آر 2 اور مور لیولس آر ٹائرس آف گورنمنٹ. تو 2 لیول ہو سکتے ہیں, سینٹر اینڈ اسٹیٹ, یا مور مینز کہ 3 انڈیا جیسا. تھرڈ ٹائر کیا ہے, لوکل گورنمنٹ. ڈفرینٹ ٹائرس آف گورنمنٹ جو ہوتے ہیں وہ سیم سٹیزنس پہ رول کرتے ہیں, لیکن ہر کوئی جو ٹائر ہوتا ہے اس کی اپنی جوریسڈکشن ہوتی ہے, مینس کی حدود ہوتے ہیں, اپنے حدود ہوتے ہیں, اور ان کے جو میٹرز ہوتے ہیں وہ اسپیسیفک ہوتے ہیں لیجسلیشن کے, کہ کس پہ وہ لاز بنا سکتے ہیں, کس پہ وہ لا نہیں بنا سکتے, کس پہ وہ ٹیکس ڈال سکتے ہیں, مطلب کون سا ٹیکس لگا سکتے, کون سا ٹیکس نہیں لگا سکتے, ایڈمنسٹریشن کیسے چلائیں گے. تو اپنے ان کے ہوتے ہیں اسپیسیفک میٹرز. تو جو جوریسڈکشن ہوتی ہے, مطلب ریسپیکٹو لیولس آف گورنمنٹ کی, وہ اسپیسیفائڈ ہوتی ہے کانسٹیٹیوشن. وہ ایسے نہیں بنائی جاتی ہے گورنمنٹ بنائے گی, وہ ایک کانسٹیٹیوشن میں ہوتی ہے. کانسٹیٹیوشن آپ کو پتہ ہے کہ کانسٹیٹیوشن کس کو بولتے ہیں. تو کیونکہ جو ایگزسٹنس اتھارٹی ہوگی ایچ ٹائر کی گورنمنٹ کی, وہ کانسٹیٹیوشنلی گارنٹیڈ ہو, مینس کہ ایک دوسرے کو نہ کہے کہ جو یہ مطلب یہ آپ کو نہیں کرنا ہے, یہ مجھے کرنا ہے, دوسرا پہلے کو نہ کہے کہ یہ مجھے کرنا ہے, آپ کو نہیں کرنا ہے. تو ایک کانسٹیٹیوشن میں مینشن ہے کہ کس کو کیا کرنا ہے. اس کے علاوہ فنڈامنٹل پروویژنز ہوتے ہیں کانسٹیٹیوشن میں کہ کوئی بھی ڈیسیجن جو ہے ایک گورنمنٹ یونیلیٹری چینج نہیں کر سکتا. کوئی بھی ڈیسیجن ہوگا وہ بائی لیٹری چینج ہوگا. سچ چینج ریکوائر دی کنسنٹ آف بوتھ لیولس آف گورنمنٹ. اگر کانسٹیٹیوشن میں کوئی بھی فنڈامنٹل پروویژن چینج کرنا ہوگا تو اس میں ایک ٹائر آف گورنمنٹ چینج نہیں کر سکتا, بلکہ دونوں کو کرنے ہیں. اس کے علاوہ جو اس میں یہ ہوتا ہے کہ جو کورٹس ہوتے ہیں, جو عدالتیں ہوتی ہیں, ان کو پاور ہوتا ہے کہ یہ انٹرپٹ کر سکتے ہیں کانسٹیٹیوشن کو, اور جو ڈفرینٹ پاورس ہے ڈفرینٹ لیولس آف گورنمنٹ کے, ان کو بھی انٹرپٹ کر سکتے ہیں جب کبھی ضرورت پڑے. اور یہ ہم کہیں گے جو ہندوستان کی اگر ہم بات کہیں گے, یہاں پر سپریم کورٹ ہے, یہ ایک ہائیسٹ کورٹ ایکٹ ایز این امپائر جیسے کہ کرکٹ میں ہوتا ہے یا کوئی بھی کھیل میں ہوتا ہے, جو ڈیسیجن لیتا ہے کوئی بھی. تو اگر کوئی ڈسپیوٹ ارائز ہو, کوئی لڑائی ارائز ہو بٹوین ڈفرینٹ لیولس آف گورنمنٹ, تو یہ ڈسپیوٹ کون ختم کرتا ہے, یہ کورٹس کرتے ہیں. یہی بتاتا ہے ان کو کہ کون سا پاور کس کے ہاتھ میں ہے, اور کس میں مطلب کہاں پہ کون سی جوریسڈکشن میں کون سا لا اپلائی ہو سکتا ہے. تو کورٹس جو ہوتے ہیں ان کو پاور ہوتا ہے کہ انٹرپٹ کر سکتے ہیں کانسٹیٹیوشن اور پاور آف ڈفرینٹ لیولس آف گورنمنٹ اگر کوئی ڈسپیوٹ ارائز ہوتا ہے. سورس آف جو ریونیو ہوتا ہے ایچ لیول آف گورنمنٹ, وہ بھی کلیئرلی اسپیسیفائڈ ہوتا ہے, اور فائنانشیل آٹونامی ہوتی ہے, الگ الگ فائنانشیل آٹونامی ہوتی ہے دونوں کی, کہ ان کو مطلب یہ فائنینشلی کیا کریں گے اپنے اسٹیٹ میں یا پوری کنٹری میں کیا کرنا ہے, تو وہ بھی اسپیسیفائڈ ہوتی ہے. تو اور اس کے علاوہ ہم کہیں گے ان کا ایک ڈیول آبجیکٹیو ہوتا ہے. یہ جو فیڈرلزم کا ڈیول آبجیکٹیو ہوتا ہے. کیا ڈیول آبجیکٹ سیف گارڈ کرنا پڑتا ہے, پروموٹ کرنا پڑتی ہے یونٹی آف دا کنٹری, اور ان کو اگر کوئی ریجنل ڈائیورسٹی ہو وہ بھی اکاموڈیٹ کرنی پڑتی ہے. اور جو یہ 2 آسپیکٹ سے کروشل ہے, یہ پریکٹس مطلب فیڈرلزم کے پریکٹس کے لیے یہ کروشل ہے. اور گورنمنٹ جو دونوں لیول آف شوڈ ایگری ٹو سم رولس آف پاور شیئرنگ, اور ان کو ایگری کرنا پڑتا ہے کہ پاور شیئرنگ کے کچھ رول ان کو ایگری کرنے پڑتے ہیں, اور ان کو ایک دوسرے پہ ٹرسٹ بھی کرنا پڑتا ہے, اور کبھی کبھی ان کو ابائڈ کا ماننا پڑتا ہے جو ایک ایگریمنٹ کرتے ہیں. اور جو آئیڈل فیڈرل سسٹم ہے, یہ مطلب اس میں کیا ہوتا ہے, میوچول ٹرسٹ ہوتا ہے, ایگریمنٹ ہوتا ہے لیو ٹوگیدر رہنے کی. مینس کہ ہم نے کہا فیڈرلسٹ یہ انڈیپینڈنٹ ہوتے ہیں, لیکن پھر بھی ان کو ایک ڈیول آبجیکٹیو فالو کرنا پڑتا ہے. کس لیے؟ ٹو سیف گارڈ اینڈ پروموٹ یونٹی آف دا کنٹری وائل ایٹ دا سیم ٹائم اکاموڈیٹ ریجنل ڈائیورسٹی. اگر کوئی ریجنل ڈائیورسٹی ہو, کوئی افراتفری ہو, کوئی لڑائی جھگڑا ہو, تو اس کو سالو کرنا ہے, اور ان کو ضروری ہے ایک دوسرے پہ وہ میوچول ٹرسٹ رکھنا. تو آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے. تو آنے والے لیکچر میں ہم باقی پڑھیں گے. ٹل دین خدا حافظ.